السلام علیکم، کیسے ہیں میری یوٹیوب فیملی؟ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے؟ آئی ہوپ کہ سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں مزے سے ہوں گے، اپنی اپنی فیملیز کے ساتھ انجوائے کر رہے ہوں گے. جی تو دوستو، آج ہم بنانا چاہ رہے ہیں نان ہتائی. نان ہتائی بہت ہی پسند ہوتی ہے، آل ٹائم فیوریٹ ہے میری، تو آئی ہوپ کہ آپ کو بھی بہت پسند ہوگی. لیکن اگر یہ گھر میں بنائی جائے تو یہ کیسے بنائی جائے گی؟ اور اوون کے بغیر آج تو بنانا بتا رہی ہوں. اتنی آسان اور خستہ اور مزے دار نان ہتائی آپ کو کی ریسیپی جو ہے آپ کے ساتھ آج شیئر کرنے والی ہوں. ویڈیو کو اسکپ مت کیجیے گا، ایک ایک پوائنٹ بہت اچھا اور پروفیشنل انداز میں بتانے والی ہوں، تو آپ لوگ کو ضرور انشاءاللہ پسند آئے گی. جی تو دیکھیے، میری نان ہتائی بہت ہی اچھی سی بن کر تیار ہوئی تھی، اور اس پہ میں نے آلمنڈس لگائے تھے، کچھ میں نے آلمنڈس کے بغیر بھی بنائی تھی. تو یہاں پر ہم لوگ پروسیس اسٹارٹ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، ایک پتیلا لیا ہے میں نے، اس کے نیچے میں نے نمک بچھا لیا تھا. یہ نمک بار بار میں نے یوز کرنا ہوتا ہے. اوکے جی، یہاں پر میں نے پری ہیٹ کر لیا ہے پین کو، اور یہاں پہ جناب میں نے ایک اسٹرینر لے لی ہے. اسٹرینر کے اندر میں ایڈ کرنے جا رہی ہوں ایک پاؤڈر شوگر ہے 1 کپ. آپ بلینڈر میں پاؤڈر شوگر ڈال شوگر ڈالیے گا، اس کو پاؤڈر بنا لیجیے گا. پہلے سے تو پاؤڈر لینا ہوگا آبویسلی. اوکے جی، یہاں پر میں 3 کپ میدا ایڈ کر رہی ہوں اس کے اندر. میدا جو ہے وہ ہم لوگوں نے اچھی طرح چھان لینا ہے. پہلے سے میں نے چھانا ہوا تھا، لیکن اب دوبارہ سے انگریڈینٹس کے ساتھ مکس کر کے چھانوں گی. کارڈمم پاؤڈر یعنی کہ الائچی کا پاؤڈر ڈالیں گے ہم 1 ٹی اسپون، اور اس سے کوئی اروما آئے گا آپ تو بس دیوانے ہو جائیں گے اس نان خطائی کے. بیکنگ پاؤڈر بھی جائے گا جناب 1 ٹی اسپون، اور یہاں پہ میں نے اس کو اچھی طرح سے چھان لیا ہے. ساتھ ہی ساتھ یہاں پر میں نے اس کے اندر بناسپتی گھی کا استعمال کیا ہے. آپ کے پاس دیسی گھی ہے تو آپ وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن بناسپتی گھی کیونکہ اکنامیکل ہوتا ہے وہی ڈالیں گے ہم اس کے اندر. اوکے جی، اس کی مکسنگ جو ہے نا وہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور سب سے آرام سے آپ نے مکسنگ سٹارٹ کرنی ہے. بہت ٹائم لگے گا اس کی مکسنگ میں، تقریباً میرے 10 منٹ لگے تھے، اور میں چونکہ پروفیشنلی بناتی رہتی ہوں تو مجھے جو ہے وہ ذرا ایکسپیرینس زیادہ ہے، تو میں نے پھر بھی اس کو 10 منٹس دیے تھے. آپ جتنی اچھی مکسنگ کریں گے اتنی ہی اچھی آپ کی نان ہتائی بنے گی. یاد رہے کہ آئل کے اندر ہم لوگ یہ نہیں بنا سکتے، اسی لیے میں بار بار آپ کو کہہ رہی ہوں آپ نے ویڈیو اسکپ نہیں کرنی ہے اور ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے تاکہ آپ سے کوئی بھی اسٹیپ مس نہ ہو. دیکھیے کس طرح سے میں مکس کر رہی ہوں. یہاں دیکھیے میں نے اس کو 10 منٹ مکس کر چکی تھی یہاں پر، اور یہ دیکھیے یہ کرمبی سا اس کا ٹیکسچر ہو چکا ہے. اٹ مینس کہ یہ ہمارا ریڈی ہے نان ہتائی کو شیپ دینے کے لیے. یاد رکھیے گا، جب تک ہم لوگ جو ہیں وہ بناتے ہیں اس کو گھی میں بناتے ہیں، تو ہمارے ہاتھوں کی جو ہیٹ ہوتی ہے اس سے گھی میلٹ ہوتا ہے. لیکن آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے کہ یہ بہت زیادہ گریسی لک میں نہ آئے. اس سے کیا ہوگا، ہماری نان ہتائی جو ہے وہ بہت زیادہ خستہ نہیں بنے گی. یہاں دیکھیے میں نے اس کے اندر سانچے کے اندر بھر کر اور اس کو اچھی طرح سے پریس کر لیا ہے. اور یہاں جی میں نے ایک گریس پین لے لیا تھا، پین کے اندر ہلکا سا آئل میں نے لگا کر، اور یہاں پر میں اپنی نان ہتائیاں رکھتی جا رہی ہوں. جی یہاں پر میں نے اپنی نان ہتائیاں ساری رکھتی ہیں، وہ اس میں پوری نہیں آئی، مکسچر زیادہ تھا میرا. تو یہاں پر میں نے 2-3 پینس لیے ہیں جن میں میں شیپ کر کے ان کو رکھ رہی ہوں. یہاں پہ میں آپ کو ایک بتانے کی کوشش کر رہی تھی کہ ہاتھوں سے کس طرح سے بنے گی. ہاتھوں سے کافی محنت ہوتی ہے کیونکہ اس پہ کریکس آ جاتے ہیں بار بار اور یہ ٹوٹنے لگتی ہے، تو ہمیں ہاتھوں کی مدد سے جو ہے نا وہ تقریباً 5 منٹ ایک نان ہتائی کو دینے پڑیں گے. آپ کو اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو آپ ہاتھوں کی مدد سے بنا سکتے ہیں. اور یہ دیکھیے یہاں پر 5 منٹ تقریباً میں اس کو ہاتھ میں لے کر اچھی طرح پریس کرتی رہی یہاں تک کہ کریک فری ہو جائے. جب کریکس آ جاتے تھے سائڈ سے پھر دوبارہ سے یہ دیکھا دوبارہ سے ٹوٹ گئی. تب میں نے اس کو اچھی طرح سے ہاتھوں کی مدد سے شیپ دی، اچھی طرح سے ہاتھوں کی ہیٹ کی مدد سے. بیسیکلی یہ زیادہ اچھی بنتی ہے. میں نے گلوز پہنے ہوئے تھے اس لیے مجھے تھوڑا ٹائم زیادہ لگا. ٹھیک ہے، یہ دیکھیے کتنی پرفیکٹ سے شیپ بنی ہے. اور یہاں پر بس ہم نے ساری کی اپنی نان ہتائیاں جو ہیں ان کو ایگ واش کر لینا ہے، یعنی کہ انڈے کی سفیدی. آپ انڈے کی زردی لگا سکتے ہیں، انڈے کی زردی بیک ہونے کے بعد کڑوی محسوس ہوتی ہے، تو میرا ایکسپیرینس یہی کہتا ہے کہ آپ انڈے کی سفیدی لگائیے. ٹھیک، پتیلے میں بیکنگ کے لیے ہم لوگ اس کو 20 منٹ دیں گے جبکہ اوون میں 18 منٹ. فرائی کرنا مت بھولیے گا. یہاں میں نے آلمنڈس لگا لیے ہیں. آپ کو میرا اسٹائل اچھا لگتا ہے تو مجھے ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا.
اور میں بہت ہی کوشش کرتی ہوں کہ آسان سے ریسیپیز لے کر آؤں آپ کے لیے تاکہ آپ سب لوگ گھر بیٹھے بیکنگ کر سکیں. جو میری بہنیں بیکنگ کرنے کی خواہش مند ہیں ان کے پاس اوون نہیں ہے, تو جناب لیجیے میں نے سارے مسئلے حل کر دیے ہیں آپ کے. آپ پتیلے میں بیکنگ کیجیے اور انجوائے کیجیے, اور ہوم میڈ چیزیں ایون آپ بنا کر اس کو کمرشلی سیل بھی کر سکتے ہیں. اور یہ بہت اچھی اچھی ٹپس آپ کو میرے چینل پر دیکھنے کو ضرور ملیں گی. یہاں پر اس کے اوپر بھی میں نے ایک واش لگا لیا تھا, اور یہ دو جو چنی سی بنائی ہیں میں نے, یہ چھوٹی بیٹی کے لیے بنائی ہیں, اس کو بہت پسند ہے نان خطائی. آپ بھی بنائیے گا, اپنے بچوں کو کھلائیے گا, اپنے فیملی کو ہیلدی رکھیے, گھر میں بنائیے صاف ستھری چیزوں سے, صاف ستھرے برتنوں میں بنائیے. بہت احتیاط کیجیے گا, یہ بہت گرم ہوگا, اور جلدی سے بس اس کے اندر پین رکھیں اور اس کو 20 منٹ کے لیے کھولے بغیر بیک کریں گے. ساتھ آپ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, بیل آئیکن ضرور پریس کر لیجیے گا تاکہ آپ کو میری ویڈیوز ملتی رہیں. اوف ماشاء اللہ کتنی حسین نان خطائی بن کر تیار ہوئی ہے, اور اس کا جو اروما میرے پورے گھر میں پھیلا ہوا تھا میں آپ کو بتا نہیں سکتی. بہت بہت امیزنگ بن کر تیار ہوئی تھی. یہاں پر آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ایک کریک ہو گئی ہے, یہ ڈیو ٹو جب میں اس کو رکھنے لگی تھی تو میرا اس کو ہاتھ لگ گیا تھا. یہاں پر یہ جو ہماری وداؤٹ آلمنڈس تھی جن کو ہم نے آلمنڈ نہیں لگائے تھے, یہ وہ والی ہے. ماشاء اللہ کیا خوبصورت اور حسین رنگ کی یہ تیار ہوئی ہیں. انشاءاللہ جب آپ اپنے گیسٹ کو سرو کریں گے, خاص طور پہ جن لڑکیوں کے رشتے آنے والے ہیں ان کے لیے تو یہ ریسیپی جادو کا کام کرے گی بھائی. یہ سسرال والے تو ایسے امپریس ہو کر جائیں گے کہ بس دیکھتے ہی رہ جائیں گے سب لوگ. ماشاء اللہ جی الحمد للہ. میں جب بناتی ہوں میرے بچوں کو, میرے ہسبینڈ کو, میرے ہسبینڈ تو ایون لے کر جاتے ہیں اپنے فرینڈس کو کھلانے کے لیے, ان کی فیملیز کو ایون بھیجتی ہوں میں. تو ماشاء اللہ یہ بہت اچھی بنتی ہے, بہت ٹیسٹی ہوتی ہے اور سب کو بہت پسند آتی ہے. دیکھیے کتنی اچھی خستہ سی نان خطائی بن کر تیار ہوئی ہے, بہت ہی خوبصورت تھی. تو تھینک یو فار واچنگ, بہت شکریہ آپ کے دیکھنے کا, اور بہت شکریہ آپ کی ویڈیوز کو پسند کرنے کا. اب ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے. اللہ حافظ.